In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Assalamu alaikum. My name is Professor Muhammad Masood. Welcome to our channel Easy English with Professor Muhammad Masood. ये हमारी स्पोकन इंग्लिश सीरीज़ है और इसमें आज हम सीखेंगे कन्वर्सेशन नंबर 2। अच्छा, मैं यहाँ एक बात बताता चलूँ कि शुरू की जो कन्वर्सेशंस हैं मैंने इरादतन आसान आम फहम रखी हैं ताकि जो नए सीखने वाले हैं उनकी अच्छी बेस बन सके। हम इस स्पोकन इंग्लिश सीरीज़ में जो भी जुमले सीखेंगे उसके अंदर हम क्या तब्दीलियाँ कर सकते हैं, क्या क्या चेंजेस पॉसिबल हैं, तो ये सारी चीज़ें हम साथ साथ सीखते चलेंगे और मुख्तलिफ मौक़े पर कौन से जुमले बोलेंगे और उसका क्या फंक्शन होगा, ये सारी चीज़ें मैं साथ साथ आपको बताता चलूँगा और उसमें हम किस तरह की तब्दीलियाँ कर सकते हैं। अच्छा, जैसा कि मैंने पिछली वीडियो लेसन में ये बात बता दी थी कि अगर आप अच्छी इंग्लिश बोलना चाहते हैं तो यू विल हैव टू बी अ वेरी गुड लिसनर, यानी आपको अच्छी लिसनिंग करनी पड़ेगी। लिसनिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर स्पीकिंग, यानी अगर एक बात ना सुनता ही नहीं है तो वो कभी भी नहीं बोल पाएगा। इसलिए आप लाजमी लिसनिंग की तरफ तवज्जो दें। आप जो जुमला भी सीखें कोशिश करें कि उसको यूज़ में ले आएँ, यानी आपको डेली कन्वर्सेशंस के अंदर या बातचीत में उनकी प्रैक्टिस किया करें। अगर आपको कोई साथ बोलने वाला नहीं मिलता तो अकेले बैठ कर भी थिंकिंग का काम कर सकते हैं, यानी सोच सकते हैं बैठकर, सेम अपने ज़हन के अंदर वो सेंटेंस रिपीट कर लें। आइए देखते हैं कि इस कन्वर्सेशन के अंदर हमारे पास किस तरह के जुमले हैं और कौन से मौके पर हम कौन सा जुमला बोलते हैं। जैसा कि मेरे घर पर रात के खाने के बारे में क्या ख्याल है, यानी अगर हमने किसी को सजेशन देनी हो तो हम कैसे देते हैं, या मेरे लायक कोई खिदमत हो तो बताएं, यानी आप किसी को ऑफ़र करनी हो कि जनाब मैं कोई आपकी हेल्प कर सकता हूँ तो ज़रूर बताएं, या आज कैसे आना हुआ, या किसी को कहते हैं कि भी ठीक है, तजवीज़ देते हैं कि शाम 7 बजे मिलते हैं। तो आइए अब हम कन्वर्सेशन को शुरू करते हैं। हेलो, माय नेम्स तमीम। अच्छा, अब देखिए, जब भी हम किसी से मिलते हैं, जब भी हमने अपना इंट्रोडक्शन कराना होता है उसके लिए सिंपली हम सिर्फ अपना नाम बताते हैं। जैसे हेलो, हेलो तो ग्रीटिंग है, यानी जब इनफॉर्मल ग्रीटिंग है, और जब भी किसी दोस्त अब आपसे मिलते हैं तो हम इस तरह का लफ्ज़ बोल लेते हैं। ये साउंड असल में कोई लफ्ज़ भी नहीं है। हेलो, माय नेम्स तमीम। अब जब भी माय नेम्स के बाद आपने अपना नाम बताना है, जो भी आपका नाम होगा, तो जो सुनने वाला होगा वो कहेगा नाइस टू मीट यू। नाइस टू मीट यू यानी आपसे मिलकर बड़ी खुशी हुई। नाइस टू मीट यू तमीम। जी तमीम, आपसे मिलकर खुशी। आई एम मसूद। जी मेरा नाम मसूद है। आई एम के बाद भी आप अपना इंट्रोडक्शन करवा सकते हैं, यानी या तो आप बोलेंगे अपना इंट्रोडक्शन कराने के लिए माय नेम्स, आगे आप अपना नाम बताएंगे, और दूसरा आई एम के बाद अपना नाम बोलेगा, या वो भी कह सकता है माय नेम्स, अपना नाम बताएगा। ये इन द सेम वे आप शुरू में कह सकते हैं आई एम तमीम, दूसरा जो शख्स सुनने वाला वो अपना नाम बता देगा कि माय नेम्स तमीम, या आई एम मसूद, या आई एम तमीम, लाइक दिस वन। यानी ये इंट्रोडक्टरी सेंटेंसेज हैं, और जब भी हम किसी से मिलते हैं कहते हैं ना नाइस टू मीट यू, आपसे मिलकर खुशी हुई। इसके जवाब में हमेशा हम कहते हैं नाइस टू मीट यू टू, नाइस टू मीट यू टू। अच्छा, कुछ लोग बोलते हैं प्लीज टू मीट यू या ग्लैड टू मीट यू, तो एक ही बात है, नाइस टू मीट यू टू या ग्लैड टू मीट यू टू या प्लीज टू मीट यू टू, सेम। अच्छा, जब कोई साहब कोई नज़र के सामने होता है तो हम उसके लिए ओवर देयर का इस्तेमाल करते हैं। जैसे वो साहब कौन है वहाँ, यानी कोई निगाह के आदमी, यानी जहाँ आप खड़े हैं कोई दूसरा शख्स आपको नज़र आए, उसको आप नहीं जानते, तो जब भी किसी दूसरे के बंदे का इन्फॉर्मेशन लेना होता है तो हम पूछते हैं हु इज़ दैट जेंटलमैन ओवर देयर, हु इज़ दैट। यानी अब देखिए, यहाँ हु इज़ ही या हु इज़ शी का इस्तेमाल नहीं करते हम। नॉर्मली जब किसी के बारे में इंफॉर्मेशन लेनी हो, हु इज़ दैट। अब चूंकि ये साहब की बात है तो हु इज़ दैट जेंटलमैन ओवर देयर। ओवर देयर का मतलब था वो सामने, यानी जो वहाँ कोई चीज़ जो निगाह में है उसके लिए हमने ओवर देयर इस्तेमाल करना होता है। जैसे मैं कहता हूँ वेयर इज़ द बैंक, तो दूसरा कहता है ओवर देयर, वो सामने है। अच्छी, तो ओवर देयर के माने मैंने बता दिए, कोई चीज़ निगाह में हो, सामने हो। और जब भी किसी बंदे के बारे में अपनी इंफॉर्मेशन लेनी, हु इज़ दैट, या हु इज़ ही या हु इज़ शी नहीं बोलेंगे, बल्कि हु इज़ दैट जेंटलमैन ओवर देयर, वो सुलेमान है, दैट सुलेमान। अच्छा, जब इसका आंसर भी देना हु इज़ दैट का, तो आंसर दैट से देंगे, ही इज़ सुलेमान नहीं बोलेंगे। इसी तरह से दैट्स नायला, शी इज़ नायला नहीं कहेंगे। अच्छा, जब किसी का उसने बता दिया कि जी दैट सुलेमान, तो आप पूछते हैं वो क्या करता है, व्हाट डज ही डू। अच्छा, व्हाट डज ही डू, बड़ी उम्र का कोई शख्स होता है वो व्हाट डज ही डू, इंग्लिश में तो सेम बोलेंगे, उर्दू में अक्सर ये कहते हैं वो क्या करते हैं, व्हाट डज ही डू। यानी जब भी किसी के प्रोफेशन पूछना है तो कीप इन माइंड कि आपने व्हाट डज ही डू, ये हमने पिछले लेसन में भी सीखा था। अच्छा, इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर चूँकि जुमले रिपीट होते रहते हैं, और जितने ज़्यादा रिपीट होंगे आपकी इंग्लिश उतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगी, इससे फ़ायदा होता है। मेरा ख्याल है कि वो एक ताजर हैं,
I think he is a businessman. I think he is a businessman. اچھا اب یہاں پر ضروری نہیں کہ وہ بزنس مین ہے. آئی تھنک ہی از اے ڈاکٹر, آئی تھنک ہی از اے ٹیچر, یا آئی تھنک ہی از اے ڈاکٹر, جو بھی حساب ہوں گے آپ نے, میرا خیال ہے آئی تھنک ہی از کے بعد آپ نے اس کے پروفیشن کا بتانا ہے. اچھا اگر یہ پوچھنا کہ وہ کس کاروبار میں ہیں, واٹ بزنس از ہی ان, واٹ بزنس از ہی ان. یا اگر پوچھو کہ وہ کس شعبے میں ہے, واٹ ڈپارٹمنٹ از ہی ان, واٹ ڈپارٹمنٹ از ہی ان, تو وہ کس کاروبار میں ہے, واٹ بزنس از ہی ان. آپ کہہ رہے ہیں آئی ایم ناٹ شیور, بھائی مجھے پکا پتہ نہیں ہے نا, آئی ایم ناٹ شیور. اگر کسی بات کا پکا پتہ نہ ہو تو یہ ایک سینٹنس کافی ہے, آئی ایم ناٹ شیور. اچھا جب کسی کو کوئی چیز آفر کرنی ہو تو وڈ یو لائک سم ٹی, وڈ یو لائک سے آپ کوئی بھی چیز کسی کو آفر کر سکتے ہیں. مثلا کوئی اگر مہمان آتے ہیں آپ کہتے ہیں وڈ یو لائک واٹر, جی آپ پانی پئیں گے. وڈ یو لائک 7 اپ, جی آپ 7 اپ لیں گے. وڈ یو لائک جوس, کہ آپ جوس پئیں گے. تو وڈ یو لائک سم ٹی, کہ آپ چائے پئیں گے. تو وی یوز اٹ ٹو آفر, یعنی ہم کسی کو آفر کرنا ہو تو وڈ یو لائک کا استعمال کرتے ہیں. اور وڈ یو لائک کے بعد ہم اس چیز کا نام لیتے ہیں جو چیز ہم نے آفر کرنی ہوتی ہے. جیسے یہ ہم ٹی پوچھ رہے ہیں تو وڈ یو لائک سم ٹی, یس پلیز. یعنی اگر آپ نے کوئی چیز لینی ہے تو یس پلیز, نہیں لینی تو نو تھینک یو. اب چونکہ انہوں نے کہہ دیا یس پلیز تو آپ پوچھیں گے ود شوگر اور وداؤٹ, جی چینی کے ساتھ یا بغیر, ود شوگر اور وداؤٹ. چائے کے ساتھ اکثر لوگ جو ہے نا وہ بغیر چینی کی بھی لیتے ہیں, کچھ لوگ چینی کے ساتھ پیتے ہیں. تو یہ آپ یو کین پٹ اپ دا کوشچن ود شوگر اور وداؤٹ, جی بغیر چینی کے وداؤٹ شوگر پلیز, وداؤٹ شوگر پلیز. اور اگر چینی لینی ہے تو شوگر پلیز یا ود شوگر پلیز, جی چینی کے ساتھ لوں گا جی. اچھا جب کبھی ہم کسی سے پوچھیں بھائی آج کیسے آنا ہوا, یا آپ کیسے آئے ہیں, واٹ برنگز یو ہیئر ٹوڈے, واٹ برنگز یو ہیئر ٹوڈے. اکثر کوئی دوست ملنے آئے یا کسی مہمان کوئی ایسا اچانک آ جائے تو کہتے ہیں بھائی واٹ برنگز یو ہیئر ٹوڈے, کیسے آنا ہوا آج, واٹ برنگز یو ہیئر ٹوڈے. جی میں آپ سے ملنے آیا ہوں, آئی ہیو کم ٹو سی یو, آئی ہیو کم ٹو سی یو, میں آپ سے ملنے آیا ہوں. جی اگر آپ دیکھیں جب بھی پرپز ہم نے بیان کرنا ہو تو اس کے بعد ہم نے ٹو کے بعد ورب کی فرسٹ فارم لگانی ہوتی ہے. جیسے آئی ہیو کم ٹو سی یو, آپ سے ملنے, میں آیا ہوں آپ سے ملنے. یا اگر آپ نے کوئی اور, جی میں آپ سے پیسے لینے آیا ہوں, آئی ہیو کم ٹو گیٹ منی فرام یو. یا میں آپ سے مشورہ کرنے آیا ہوں, آئی ہیو کم ٹو کنسلٹ یو. یعنی آپ آئی ہیو کم کے بعد ٹو کے بعد پھر ورب چینج کر سکتے ہیں ضرورت کے مطابق, لیکن چونکہ بات ہو رہی ہے میں آپ سے ملنے آیا ہوں, آئی ہیو کم ٹو سی یو. تو اگلا صاحب کہا جی میرے لائق کوئی خدمت ہو تو بتائیں. اف دیر از اینی تھنگ آئی کین ڈو پلیز لیٹ می نو, اف دیر از اینی تھنگ آئی کین ڈو. یہ اکثر ہم بڑا کامنلی بولتے ہیں, جی میرے لائق کوئی خدمت ہے تو, یعنی اگر میں کچھ کر سکتا ہوں تو اف دیر از اینی تھنگ آئی کین ڈو پلیز لیٹ می نو, یعنی آپ مجھے بتائیں, آگاہ کریں. تو اف دیر از اینی تھنگ آئی کین ڈو پلیز لیٹ می نو. شور, تھینک یو. ظاہر ہے اگر اس نے کہا جی ضرور بتاؤں گا, تھینک یو. جب اگر کوئی اس طرح کی آفر کرے اور آپ تو اسے ایکسیپٹ کرتے ہیں, شور ہم بولتے ہیں, اور تھینک یو بھی ساتھ لازمی بولنا چاہیے. کیا آپ کی شام کے لیے کوئی منصوبہ بندی ہے, یعنی کیا آپ کی شام کے لیے کوئی پروگرام ہے. ڈو یو ہیو اینی پلانس فار دا ایوننگ, ڈو یو ہیو اینی پلانس فار دا ایوننگ. اچھا ضروری نہیں ہے کہ شام کی بات ہو, ڈو یو ہیو اینی پلانس فار ٹمارو, یا ڈو یو ہیو اینی پلانس فار نیکسٹ سنڈے, لائک دس ون یو کین پٹ اپ. یعنی آپ کسی سے اگر کوشچن کرنا ہے کہ آپ کا آئندہ کیا لائے عمل ہوگا تو ڈو یو ہیو اینی کے بعد آپ کچھ اس میں چینج کر سکتے ہیں. ڈو یو ہیو اینی پلانس فار دا ایوننگ, ابھی تک نہیں, ناٹ یٹ, یعنی اس کا مطلب کہ کوئی پلان نہیں ہے, ناٹ یٹ. کیا آپ کے پاس کوئی تجاویز ہیں. ڈو یو ہیو اینی سجیسچنس, ڈو یو ہیو اینی سجیسچنس. اچھا جب بھی آپ نے کسی سے کوئی کوشچن کرنا ہے کہ جیسے آپ کے پاس پیسے ہیں, ڈو یو ہیو اینی منی. جی کیا آپ کے پاس انفارمیشن ہے, ڈو یو ہیو اینی انفارمیشن. کیا آپ کے پاس ٹکٹ ہیں, ڈو یو ہیو اینی ٹکٹس. تو آپ نے جب بھی کسی سے کوئی کوشچن کرنا ہے تو ڈو یو ہیو اینی کے بعد آپ ناؤن چینج کر سکتے ہیں. تو یہاں چونکہ آپس میں بات چیت ہو رہی ہے, سجیسچن کی بات ہو رہی ہے, تو ڈو یو ہیو اینی سجیسچنس. تو انہوں نے آپ کو آگے تجویز دی کہ میرے گھر پر رات کے کھانے کے بارے میں کیا خیال ہے. ہاؤ اباؤٹ ڈنر ایٹ مائی پلیس, ایٹ مائی پلیس یعنی میرے گھر پر, ایٹ مائی پلیس. اکثر کہتے ہیں یا کم ٹو مائی پلیس, میرے گھر آنا یار. مائی پلیس مین میرا گھر. تو ہاؤ اباؤٹ ڈنر ایٹ مائی پلیس, ہاؤ اباؤٹ ڈنر ایٹ مائی پلیس, یعنی کیا خیال ہے آپ اگر میرے گھر آ جائیں کھانا کھانے کے لیے تو یہ بہت اچھا ہے. دیٹ ساؤنڈز گریٹ, یعنی اگر آپ نے کوئی چیز ایکسیپٹ کرنی ہو تو اکثر ہم بولتے ہیں دیٹ ساؤنڈز گریٹ, یعنی سجیشن بہت اچھی لگ رہی ہے, دیٹ ساؤنڈز گریٹ. اچھا جب ہم کسی کی آفر کو ایکسیپٹ کرتے ہیں تو ہم تھینک یو بھی بولتے ہیں, تھینک یو فار دا انویٹیشن, یعنی دعوت کے لیے شکریہ. دیٹ ساؤنڈز گریٹ,
thank you for the invitation. اچھا یہ بات ہم نے لاسٹ لیسن میں بھی سیکھی تھی, جب بھی ہمیں کوئی تھینک یو بولے تو ہم اس کے آنسر میں بولتے ہیں یو آر ویلکم. اکثر اردو میں کہتے ہیں کوئی بات نہیں, کہ کسی نے کہا نا آپ کا بہت شکریہ, آپ کے نہیں کوئی بات نہیں. تو انگلش میں ہم جو انگلش کریں گے یو آر ویلکم, یعنی تھینک یو کے جواب میں آپ نے بولنا ہے یو آر ویلکم. اچھا لیٹس میٹ ایٹ 7 PM, شام 7 بجے ملتے ہیں. اب دیکھیں جب بھی تجویز دینی ہوتی ہے, یعنی کسی کو ہم بتاتے ہیں یہ آفر ہے کہ ٹھیک ہے ہم 7 بجے ملتے ہیں, لیٹ اس کا استعمال کریں گے, لیٹس میٹ ایٹ 7 PM, لیٹس میٹ ایٹ 7 PM. So I think you must have enjoyed the video lesson and you must have learned something. کچھ نہ کچھ ضرور سیکھا ہوگا. اگر کچھ نہیں بھی سیکھا تو you must have got very good listening, آپ کو listening جو ہے وہ مل گئی ہوگی. So I think that's enough for today. Thank you very much. Wish you best of luck. Take care. Goodbye for now.